ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਯਾਰੀ ਕਦੀ ਨਾ ਲਾਈ ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਣੇ ਉੱਤੇ ਗਰੂਰ ਹੋਵੇ। ਮਾਂ ਪਿਓ ਨੂੰ ਬੁਰਾ ਕਦੀ ਨਾ ਆਖੀ ਭਾਵੇਂ ਲੱਖ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਸੂਰ ਹੋਵੇ। ਰਾਹ ਚੱਲਦੇ ਨੂੰ ਦਿਲ ਕਦੀ ਨਾ ਦੇਈ ਭਾਵੇਂ ਲੱਖ ਚਿਹਰੇ 'ਤੇ ਨੂਰ ਹੋਵੇ। ਬੁਲਿਆ ਸੱਚੀ ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਉੱਥੇ ਪਾਈ ਜਿੱਥੇ ਪਿਆਰ ਨਿਭਾਉਣ ਦਾ ਦਸਤੂਰ ਹੋਵੇ। ਜੀ ਆਜ ਹਮ ਸ਼ਾਇਰੀ ਕਾ ਆਲਮੀ ਦਿਨ ਮਨਾਨੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹੈ। ਇਹ ਆਲਮੀ ਦਿਨ ਕੀ ਬੁਨਿਆਦ ਜੋ ਹੈ ਵੋ 1999 ਮੇਂ ਯੂਨੈਸਕੋ ਨੇ ਰੱਖੀ ਫਰਾਂਸ ਕੇ ਸ਼ਹਿਰ ਪੈਰਿਸ ਮੇਂ। ਔਰ ਇਸਕਾ ਮਕਸਦ ਇਹ ਥਾ ਕਿ ਤਾਕਿ ਲੋਕ ਆਪਣੇ ਆਪਣੀ ਜ਼ਬਾਨ ਸੇ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਕੌਮ ਔਰ ਮੁਲਕ ਕੇ ਜਜ਼ਬਾਤ ਕੀ ਅਕਾਸੀ ਔਰ ਰਹਿਨੁਮਾਈ ਕਰ ਸਕੇ। ਆਈਏ ਚਲਤੇ ਹੈ ਅਬ ਲੋਗੋਂ ਸੇ ਜਾਣਤੇ ਹੈ ਕਿ ਵੋ ਆਪਣੀ ਆਪਣੀ ਜ਼ਬਾਨ ਮੇਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੇ ਅਸ਼ਾਰ ਪੇਸ਼ ਕਰਤੇ ਹੈ ਔਰ ਇਸ ਦਿਨ ਕੇ ਬਾਰੇ ਮੇਂ ਕਿਆ ਜਾਣਤੇ ਹੈ। ਮੇਰੀ ਮਾਦਰੀ ਜ਼ਬਾਨ ਉਰਦੂ ਹੈ ਔਰ ਉਰਦੂ ਮੇਂ ਮੈਂ ਆਪਕੋ ਇਲਾਮਾ ਇਕਬਾਲ ਸਾਹਿਬ ਕਾ ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਸੁਣਾਉਣਾ ਚਾਹੂੰਗਾ ਕਿ ਮੁਹੰਮਦ ਸੇ ਵਫਾ ਤੂਨੇ ਤੋ ਹਮ ਤੇਰੇ ਹੈਂ ਯੇ ਜਹਾਂ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਕਿਆ ਲੋਹੋ ਕਲਮ ਤੇਰੇ ਹੈਂ। ਕੈਸੀ ਬੇਫੈਜ਼ ਸੀ ਰਹਿ ਜਾਤੀ ਹੈ ਦਿਲ ਕੀ ਬਸਤੀ ਕੈਸੇ ਚੁੱਪ ਚਾਪ ਚਲੇ ਜਾਤੇ ਹੈ ਜਾਣੇ ਵਾਲੇ। ਧੜਕਨ ਕੀ ਡੁੱਗ ਡੁੱਗੀ ਪੇ ਕਬ ਸੇ ਹੈ ਮਹਿਵੇ ਰਕਸ ਧੜਕਨ ਕੀ ਡੁੱਗ ਡੁੱਗੀ ਪੇ ਕਬ ਸੇ ਹੈ ਮਹਿਵੇ ਰਕਸ ਐ ਦਿਲ ਥੱਕ ਕੇ ਗਿਰ ਹੀ ਜਾ ਤਮਾਸ਼ਾ ਤੋ ਖਤਮ ਹੋ। ਸ਼ਾਇਰੀ ਕੇ ਆਲਮੀ ਦਿਨ ਕੇ ਮੌਕਾ ਪਰ ਆਪ ਆਪਣੇ ਜਜ਼ਬਾਤ ਕਾ ਕੈਸੇ ਇਜ਼ਹਾਰ ਕਰੇਂਗੇ ਜ਼ਰਾ ਬਤਾਈਏ। ਸ਼ਾਇਰੀ ਕੇ ਆਲਮੀ ਦਿਨ ਕੇ ਮੌਕੇ ਪੇ ਤੋ ਹਮਾਰੀ ਤੋ ਜ਼ਬਾਨੇ ਜੋ ਲਾਹੌਰ ਮੇਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ ਵੋ ਉਰਦੂ ਔਰ ਪੰਜਾਬੀ ਹੈ ਤੋ ਉਨ ਦੋਨੋਂ ਮੇਂ ਸੇ ਕਿਸੀ ਇੱਕ ਮੈਂ ਕਰ ਦੇਤੇ ਹੈ ਤੋ ਮੈਂ ਤੋ ਇੱਕ ਮਾਂ ਕੇ ਲਈ ਕਹਿਤਾ ਹੂੰ ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਮਾਂ ਏ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕਿਨੂੰ ਆਖਾਂ ਦਰਦ ਵਿਛੋੜੇ ਦਾ ਹਾਲ ਹੀ। ਜੀ ਮੈਂ ਸ਼ੇਰ ਸੁਣਾਉਣਾ ਚਾਹੂੰਗਾ ਕਿ ਵੋ ਆਈਨੇ ਕੋ ਵੀ ਹੈਰਤ ਮੇਂ ਡਾਲ ਦੇਤਾ ਹੈ ਵੋ ਆਈਨੇ ਕੋ ਵੀ ਹੈਰਤ ਮੇਂ ਡਾਲ ਦੇਤਾ ਹੈ ਕਿਸੀ ਕਿਸੀ ਕੋ ਖੁਦਾ ਯੇ ਕਮਾਲ ਦੇਤਾ ਹੈ। ਸਰੈਕੀ ਮੇਰੀ ਜੋ ਹੈ ਮਾਦਰੀ ਜ਼ਬਾਨ ਹੈ ਤੋ ਮੈਂ ਉਸਮੇ ਸ਼ਾਕਿਰ ਸ਼ੁਜਾਬਾਦੀ ਕਾ ਸ਼ੇਰ ਜੋ ਹੈ ਆਪਕੋ ਸੁਣਾਊਂਗਾ। ਨਾ ਜਿਸਮ ਤੇਰਾ ਨਾ ਜਾਨ ਤੇਰੀ ਨਾ ਜਿਸਮ ਤੇਰਾ ਨਾ ਜਾਨ ਤੇਰੀ ਇਹ ਤਰਕਾ ਰੱਬ ਰਹਿਮਾਨ ਦਾ ਏ ਉਹਦੇ ਹੁਕਮ ਬਗੈਰ ਤੂੰ ਬੇਵਸੇ ਇਹ ਫੈਸਲਾ ਪੜ੍ਹ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਏ ਮੇਰੇ ਜਿਸਮ 'ਤੇ ਮੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਏ ਇਹ ਵਹਿਮ ਗੁਮਾਨ ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਏ ਤੇਰੀ ਰੂਹ ਏ ਸ਼ਾਕਿਰ ਮਾਲਿਕ ਦੀ ਤੇਰਾ ਢਾਂਚਾ ਕਬਰਿਸਤਾਨ ਦਾ ਏ। ਮੁਨੀਰ ਨਿਆਜ਼ੀ ਕਾ ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਹੈ ਉਹ ਸੁਣਾਉਣਾ ਚਾਹੂੰਗੀ। ਕੁਛ ਉਂਝ ਵੀ ਰਾਵਾਂ ਔਖੀਆਂ ਸਨ ਕੁਛ ਗਲ ਵਿੱਚ ਗਮ ਦਾ ਤੌਕ ਵੀ ਸੀ ਕੁਛ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਲੋਕ ਵੀ ਜ਼ਾਲਿਮ ਸਨ ਕੁਛ ਸਾਨੂੰ ਮਰਨ ਦਾ ਸ਼ੌਕ ਵੀ ਸੀ। ਸਰੇ ਹਸ਼ਰ ਹੋ ਸਰੇ ਤੂਰ ਹੋ ਹਮੇ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਬੂਲ ਹੈ ਸਰੇ ਹਸ਼ਰ ਹੋ ਸਰੇ ਤੂਰ ਹੋ ਹਮੇ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਬੂਲ ਹੈ ਵੋ ਕਭੀ ਮਿਲੇ ਵੋ ਕਹੀਂ ਮਿਲੇ ਵੋ ਕਭੀ ਸਹੀ ਵੋ ਕਹੀਂ ਸਹੀ। ਐੱਫ ਐੱਸ ਸੀ ਮੇਂ ਮੇਰੇ ਉਰਦੂ ਕੇ ਟੀਚਰ ਥੇ ਉਨਕੀ ਇਹ ਗਜ਼ਲ ਥੀ ਜਿਸਕਾ ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਥਾ ਜਿਸਨੇ ਮੇਰੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਟੱਚ ਕੀਆ। ਪਹਿਲੇ ਉਸਕਾ ਮੈਂ ਆਪਕੋ ਮਤਲਬ ਬਤਾਤਾ ਹੂੰ ਉਸਕਾ ਮਤਲਬ ਥਾ ਕਿ ਫੂਲੋਂ ਮੇਂ ਜਬ ਭੰਵਰਾ ਆਕਰ ਘਰ ਕਰ ਜਾਤਾ ਹੈ ਖੁਸ਼ਬੂ ਸੇ ਬਿਲ ਆਖਿਰ ਉਸਕਾ ਜੀ ਭਰ ਜਾਤਾ ਹੈ। ਔਰ ਇਸਕਾ ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਜੋ ਮੇਰੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਿਸਨੇ ਟੱਚ ਕੀਆ ਥਾ ਵੋ ਥਾ ਕਿ ਲਿਖ ਸਕਤੇ ਹੋ ਤੋ ਉਸ ਲਮਹੇ ਕੀ ਰੂਦਾਦ ਲਿਖੋ ਇੱਕ ਮਜ਼ਦੂਰ ਕੇ ਖਾਲੀ ਹੱਥੋਂ ਜਬ ਘਰ ਜਾਤਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਫੇਵਰੇਟ ਸ਼ਾਇਰ ਕਾ ਆਜ ਸ਼ੇਰ ਸੁਣਾਊਂਗਾ। ਸ਼ਿੱਦਤ ਤਿਸ਼ਨਗੀ ਮੇਂ ਵੀ ਗੈਰਤ ਮੈਂ ਕਸ਼ੀ ਰਹੀ ਉਸਨੇ ਜੋ ਫੇਰ ਲਈ ਨਜ਼ਰ ਮੈਨੇ ਵੀ ਜਾਮ ਰੱਖ ਦਿਆ। ਵੇਖ ਬੰਦਿਆ ਆਸਮਾਨਾਂ 'ਤੇ ਉੱਡਦੇ ਪਰਿੰਦੇ ਵੇਖ ਤੇ ਸਹੀ ਇਹ ਕੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਨਾ ਕਰਦੇ ਰਿਜ਼ਕ ਜ਼ਖੀਰਾ ਨਾ ਇਹ ਭੁੱਖੇ ਮਰਦੇ ਨੇ ਬੰਦੇ ਹੀ ਕਰਦੇ ਰਿਜ਼ਕ ਜ਼ਖੀਰਾ ਅਤੇ ਬੰਦੇ ਹੀ ਭੁੱਖੇ ਮਰਦੇ ਨੇ। ਕਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਕੇ ਹਵਾਲੇ ਸੇ ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਹੈ ਤੋ ਵੋ ਮੈਂ ਆਪਕੋ ਸੁਣਾਉਣਾ ਚਾਹੂੰਗਾ। ਅਜੀਬ ਅਜੀਬ ਮਰਜ਼ ਹੈ ਜਿਸ ਕੀ ਦਵਾ ਹੈ ਤਨਹਾਈ ਅਜੀਬ ਮਰਜ਼ ਹੈ ਜਿਸ ਕੀ ਦਵਾ ਹੈ ਤਨਹਾਈ ਅਬ ਬਕਾਏ ਸ਼ਹਿਰ ਹੈ ਸ਼ਹਿਰ ਕੇ ਉਜੜਨੇ ਮੇਂ ਨਾ ਗਵਾਓ ਨਾ ਵੋ ਕੇ ਨੀਮਕਸ਼ ਦਿਲੇ ਰੇਜ਼ਾ ਰੇਜ਼ਾ ਗਵਾ ਦੀਆ ਜੋ ਬੱਚੇ ਹੈ ਸੰਗ ਸਮੇਟ ਲੋ ਤਨੇ ਦਾਗ ਦਾਗ ਲੁਟਾ ਦੀਆ ਮੇਰੇ ਚਾਰ ਅਗਰ ਕੋ ਨਵੀਦ ਹੋ ਸਫੇ ਦੁਸ਼ਮਨਾ ਕੋ ਖਬਰ ਕਰੋ ਵੋ ਜੋ ਕਰਜ਼ ਰੱਖਦੇ ਥੇ ਜਾਂ ਪਰ ਵੋ ਹਿਸਾਬ ਆਜ ਚੁਕਾ ਦੀਆ ਕਰੋ ਕਜਬੀਂ ਪੇ ਸਰੇ ਕਫਨ ਮੇਰੇ ਕਾਤਿਲੋਂ ਕੋ ਗੁਮਾ ਨਾ ਹੋ ਕਿ ਗਰੂਰ ਇਸ਼ਕ ਕਾ ਬਾਂਕਪਨ ਪਸੇ ਮਰਗ ਹਮਨੇ ਭੁਲਾ ਦੀਆ ਉਧਰ ਏਕ ਹਰਫ ਕੇ ਕੁਸ਼ਤਨੀ ਇਧਰ ਲਾਖ ਉਜ਼ਰ ਥਾ ਗੁਫਤਨੀ ਜੋ ਕਹਾ ਤੋ ਸੁਣ ਕੇ ਉੜਾ ਦੀਆ ਜੋ ਲਿਖਾ ਤੋ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਮਿਟਾ ਦੀਆ ਜੋ ਰੁਕੇ ਤੋ ਕੋਹੇ ਗਰਾਂ ਥੇ ਹਮ ਜੋ ਚਲੇ ਤੋ ਜਾਂ ਸੇ ਗੁਜ਼ਰ ਗਏ ਰਹੇ ਯਾਰ ਹਮਨੇ ਕਦਮ ਕਦਮ ਤੁਝੇ ਯਾਦਗਾਰ ਬਣਾ ਦੀਆ। ਵੈਸੇ ਮੇਰੀ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਹੈ ਕੌਮੋਂ ਕੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੇਂ ਉਤਾਰ ਚੜ੍ਹਾਅ ਆਤੇ ਹੈ
علام اقبال صاحب کا شعر ہے، نہیں تیرا نشے من کیسرے سلطانی کے گنبد پر، تو شاہی ہے بسیرا کر پہاڑوں کی چٹانوں میں، ہمیں حوصلہ ہمت اور جذبے سے کام لے کر اس کرونا وائرس کا فائٹ کرنا ہے، مقابلہ کرنا ہے، اور اس کا فہد علاج حفاظت ہے۔ کس کس ظلم کی مثال دوں تمہیں، ہر ستم بے مثال کرتے ہو۔ اردو کا ایک شعر ہے کہ ایک ہی شعر آتا ہے، یہ الگ بات ہے کہ چھوڑ چکا ہوں کوزہ گری، یہ الگ بات ہے کہ چھوڑ چکا ہوں کوزہ گری، تیرے جیسے تو میں مٹی سے بنا سکتا ہوں۔ لا الہ دا لیبا لا کے ظلم دی بندوق تیں، انجے دہشت گرد تے اسلام کھلدا رہ گیا، میں تو ود گئے تیرا بندہ اے خدا، کر کے منہ آسمان دو شیطان کھلدا رہ گیا۔ تو نے دیکھا ہے منڈیروں پہ چراغوں کو فقط، تو نے دیکھا ہے منڈیروں پہ چراغوں کو فقط، میں نے ہر دور میں جلتا ہوا انسان دیکھا ہے۔ اے عرض سماوت کے مالک، دے ساری خدائی تو میں لے نہیں سکتا، ہر چیز تو مل جاتی ہے تیرے در سے، پر ایک ماں کا بدلہ تو بھی مجھے دے نہیں سکتا۔ جی، شاعری کے عالمی دن کے حوالے سے میں علامہ اقبال کو یاد کرنا چاہوں گا، جو شاعروں کے شاعر ہیں، اور ان کا یہ شعر ہے میرے ذہن میں آ رہا، کہاں سے سیکھی ہے اقبال تو نے یہ درویشی، کہ چرچا ہے بادشاہوں میں تیری بے نیازی کا۔ وائے قوم میں وہ پختہ خیالی نہ رہی، برق تبھی نہ رہی، شعلہ مکالی نہ رہی، مسجدیں مرثیہ خواہ ہیں کہ نمازی نہ رہے، یعنی وہ اس دور کے صاحب اوصاف حجازی نہ رہے۔ نازکی اس کے لب کی کہ کیا کہیے، پنکھڑی گلاب کی سی ہو۔ وابستہ میری یاد سے کچھ تلخیاں بھی تھیں، اچھا کیا جو مجھ کو فراموش کر دیا۔ ایک شعر میرے ذہن میں آ رہا ہے ابھی، وہ ہے کہ یہ فیضان نظر تھا کہ مکتب کی کرامت تھی، سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی۔ جی، میں پشتو میں صرف آپ کو دو لائنیں سناؤں گا، وہ ایک مشہور گیت ہے، بچپن سے ہم سنتے آ رہے ہیں، وہ ہے کہ لارش پہ خبر تک مستور مالا روڑا، تازہ تازہ گلونا درے سلور مالا روڑا، لارش پہ خبر تک مستور مالا روڑا، تازہ تازہ گلونا درے سلور مالا روڑا۔ یاد رکھ خود کو مٹائے گا تو چھا جائے گا، یاد رکھ خود کو مٹائے گا تو چھا جائے گا، عشق میں عجز ملائے گا تو چھا جائے گا۔ اچھی آنکھوں کے پجاری ہیں میرے شہر کے لوگ، اچھی آنکھوں کے پجاری ہیں میرے شہر کے لوگ، تو میرے شہر میں آئے گا تو چھا جائے گا۔ بلدا سورج کہندا سی ہے کوئی میری تھاں ورگا، بلدا سورج کہندا سی ہے کوئی میری تھاں ورگا، نکا جا ایک دیوا بولیا شام پئی تے ویکھاں گے۔ نہیں ہے نا امید اقبال اس کشتے ویراں سے، ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساکی۔ جنہیں جستجوئے سکون رہا انہیں ساحلوں نے ڈپو دیا، انہیں کوئی موج نہ چھو سکی جو تڑپ کے پار اتر گئے۔ اپنی ماں بولی نال پیار کرو تے اپنی زبان نو زندہ رکھو۔ اچھا سرائکی میں سناؤں گا کہ جے تنگ ہیں ساری ذات کنوں، دے صاف دسا تیری جان چھٹے، جے تنگ ہوویں ساری ذات کنوں، دے صاف دسا تیری جان چھٹے، رب تو منگی ضائع نہیں تھیندی، منگ دیکھ دعا تیری جان چھٹے، تیکوں پیار کی تم تیرا مجرم ہاں، دے سخت سزا تیری جان چھٹے، ایویں مارنا شاکر قسطاں وچ یک مشت مکا تیری جان چھٹے۔ جون ایلیا کا ایک شعر ہے، بہت مشہور ہے، میرا بہت فیوریٹ بھی ہے، ان کی امید ناز کا ہم سے یہ مانتا کہ آپ عمر گزار دیجئے، عمر گزار دی گئی۔ اپنے ساتھیوں کے لیے میں نے یہ شعر لکھا ہے کہ جب جذبہ ہو کار فرما تو کوئی طوفان رکھتا نہیں کچھ معنی، کہ جب جذبہ ہو کار فرما تو کوئی طوفان رکھتا نہیں کچھ معنی، کہ زمانے کی عداوت سے لرزنا عادت نہیں ہے میری۔ آنکھوں پہ ایک نظم ہے جس کے شاعر کا تو مجھے پتہ نہیں ہے، گلاب آنکھیں شراب آنکھیں، یہی تو ہیں لاجواب آنکھیں، انہی میں الفت انہی میں نفرت، ثواب آنکھیں عذاب آنکھیں، کبھی نظر میں بلا کی شوخی، کبھی سراپا حجاب آنکھیں، کسی نے دیکھی تو جھیل جیسی، کسی نے پائیں سراب آنکھیں، وائے تو لوگ مجھ سے بولے حضور آنکھیں جناب آنکھیں، عجب تھا گفتگو کا عالم، سوال کوئی جواب آنکھیں، یہ مست مست بے مثال آنکھیں، نشے سے ہر دم نڈال آنکھیں، اٹھیں تو ہوش و حواس چھینیں، گریں تو کر دیں کمال آنکھیں، کوئی ہے ان کے کرم کا طالب، کسی کا شوق وصال آنکھیں، نہ یہ جلائیں نہ یہ ستائیں،
کریں تو کچھ یہ خیال آنکھیں، آنکھیں خالی ہی رکھ لیں گے ہم سب خواب جلا ڈالیں گے، آنکھیں خالی ہی رکھ لیں گے ہم سب خواب جلا ڈالیں گے، تیرے نام پہ نفرت لکھ کے تیرا نام مٹا ڈالیں گے۔ سنا ہے لوگ اسے آنکھ بھر کے دیکھتے ہیں، سو اس کے شہر میں کچھ دن ٹھہر کے دیکھتے ہیں، سنا ہے دن میں اس کو تتلیاں ستاتی ہیں، سنا ہے رات کو جگنو ٹھہر کے دیکھتے ہیں۔ I don't know if it's a quotation or it's a poetry, but I do love it a lot. So it's like that, watch your thoughts, they become words. Watch your words, they become actions. Watch your actions, they become habit. Watch your habit, they become character. And watch your character, it becomes your destination. توڑے ککھ ہیں ساول گلیاں دے، ساگو سامب کے رکھ تیڑے کم آسوں۔ توڑے ککھ ہیں ساول گلیاں دے، ساگو سامب کے رکھ تیڑے کم آسوں۔ تو بے شک مالک ملکیں دا، ساگو کرنا وقت تیڑے کم آسوں۔ کم ککھاں نال وی پے ویندن، ساگو آکھ چا ککھ تیرے کم آسوں۔ ساگو بال کے شاکر ہتھ سے کی شالا تھیویں لکھ تیرے کم آسوں۔ دکھوں کی عادت ہے سکھ پینا نہیں آتا، خوشیوں میں رہ کر مجھے جینا نہیں آتا۔ کثر ہوتی تو رفو کر لیتا کثیر، ریشہ ریشہ ہوا مجھے سینا نہیں آتا۔ جی ناظرین، جس طرح سے آپ لوگوں نے دیکھا کہ ہم مختلف لوگوں کے پاس گئے اور انہوں نے اپنی من پسند اشعار ہمارے سامنے رکھے اور اس عالم دن کو چار چاند لگا دیے، اب میں اس پروگرام کا اختتام پھر سے ایک شعر کے ساتھ کرنا چاہوں گا۔ یہ شعر راحت اندوری صاحب کا ہے۔ شعر کچھ ایسا ہے کہ کس نے دی دستک یہ دل پہ کون ہے، کس نے دی دستک یہ دل پہ کون ہے، آپ تو اندر ہیں یہ باہر کون ہے۔ شکریہ، الوداع۔